بسم اللہ الرحمن الرحیم، اگر کوئی میرے سامنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی گستاخی کرے تو میرا رد عمل کیا ہونا چاہیے؟ اس بات پر اہل علم کا اتفاق ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حقیقی محبت کرنے والا ہو اور وہ اس نبی کے صحابہ کے بارے میں گالی، بری بات یا گستاخی کا سوچ بھی سکے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کسی صحابی کے متعلق بری بات کرے، اس کا محبت رسول والا عقیدہ ابھی نامکمل ہے۔ اللہ نہ کرے اگر کبھی ایسا منظر دیکھنے یا سننے کو ملے تو آپ کو تین کام کرنے چاہیے۔ پہلا، من رآ منکم منکرا، جو شخص برائی دیکھے، برا کام ہوتا دیکھے، اپنی استطاعت کے مطابق تبلیغ، انکار یا ڈانٹ کے ذریعے اسے روک دے۔ دوسرا کام، اگر وہ باز نہ آئے تو قانون کو ہاتھ میں لینے کی بجائے اہل اقتدار تک یہ بات پہنچا دیں کہ فلاں شخص اس برائی میں ملوث ہے۔ تیسرا کام، فلا تقعدوا معہم، اگر وہ باز نہیں آتے تو آپ ایسی مجلس اور بزم سے الگ ہو جائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔